بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں حکیم نوید اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل حکیم نوید آفیشیل۔ آج کا نسخہ بہت قیمتی ہے۔ سردی کے موسم میں نزلہ، زکام، کھانسی اور طرح طرح کے امراض کا جو مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے، اس کے علاج کے لیے یہ ویڈیو بنائی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ جن لوگوں کو فوڈ الرجی ہوتی ہے، تھوڑی سی ٹھنڈی ہوا یا دھول مٹی وغیرہ کے موسم میں ان کو چھینکیں آنا شروع ہو جاتی ہیں، ان کے لیے یہ نسخہ بہت ہی کارآمد ہے۔ استعمال کر کے اس کا فائدہ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ بہت ہی نایاب دوائی ہے، ہر اچھے پنسا اسٹور سے آپ کو آسانی سے مل سکتی ہے۔ دوائی کا نام ہے برشاشہ، لسانی دواخانے کی ہے۔ 20 گرام کی پیکنگ ہوتی ہے اس کی۔ اس دوائی کے استعمال میں ایک بہت ضروری احتیاط ہوتی ہے کہ یہ دوائی 10 سال سے زیادہ عمر والے لوگ استعمال کریں، اس سے کم عمر والے لوگ اس کو استعمال نہیں کریں۔ نسخے کے اعتبار سے اس کے جو اجزاء ہیں وہ بہت ہی نایاب ہیں اور گرم تاثیر والے اجزاء اس میں شامل کیے گئے ہیں، جن کے استعمال سے یہ معجون جو ہے وہ فوری اثر رکھتی ہے۔ تو فلفل سیاہ، کالی مرچ، اجوائن خراسانی، بالچڑ، اکرکرا، جند بدستر اور زعفران، ان تمام چیزوں کا معجون بنایا گیا ہے اور بہت ہی اعلیٰ درجے کی یہ گرم دوائیں ہیں۔ اس لیے اس کی احتیاط استعمال کرنے کی یہی ہے کہ 10 سال سے اوپر والے لوگ مریض جو ہیں ان کو کھانسی، نزلہ، زکام جو سردی کی وجہ سے ہوتا ہے، اس کے لیے یہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ نزلہ ہار میں اس کا استعمال نہیں کیا جاتا۔ جو نزلہ گرمی کی وجہ سے ہو اس میں اس معجون کا استعمال نہیں کیا جائے گا، بلکہ صرف سردی کے موسم میں جو نزلہ زکام ہوتا ہے اس کے لیے یہ استعمال کرنا بہت مفید ہے۔ اس کے علاوہ جن لوگوں کو ٹینشن کی وجہ سے، سٹریس کی وجہ سے نیند نہ آتی ہو، شب بیداری کا مسئلہ ہو، ان لوگوں کے لیے یہ معجون بہت ہی کمال کی ہے۔ شب بیداری کے لیے اس معجون کا استعمال کرنے کا طریقہ بہت آسان ہے۔ 1 پاؤ دودھ لے لیں اور 1 چمچ سونف دیسی کا اس میں مکس کر کے اس کو بوائل کرنا شروع کریں۔ جب دودھ کو 2 سے 3 ابال آ جائیں تو اس وقت دودھ کو آگ سے اتار کر ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھ دیں۔ جب دودھ ٹھنڈا ہو جائے تو اس معجون کو چنے کے دانے برابر شب بیداری والے مریض کو استعمال کروائیں۔ انشاءاللہ فوری اثر ہوتا ہے اور مریض اچھی اور پرسکون نیند سوتا ہے۔ اس دوا کا استعمال صرف بوقت ضرورت ہی کرنا بہتر ہوتا ہے۔ اگر اس کا استعمال متواتر کیا جائے تو یہ ایک طور پر ضرورت کی دوا بن جاتی ہے۔ اس لیے جب اس کی ضرورت ہو تبھی اس کا استعمال کیا جائے۔ زائد ضرورت پر استعمال کرنا صحیح ثابت نہیں ہوتا ہے۔ تو 10 سال سے اوپر والے جو لوگ ہیں، مریض ہیں، ان کو 1 چاول کے دانے برابر استعمال کی جائے، اور جو بڑے لوگ ہیں، شادی شدہ لوگ ہوتے ہیں، شادی شدہ عورتیں یا مرد، ان کو اگر سردی کا نزلہ یا زکام ہو تو ان کے لیے یہ چنے کے دانے برابر خوراک بنے گی۔ اس کے ساتھ پرہیز جو ہے وہ ٹھنڈی چیزوں کا ہوتا ہے۔ ٹھنڈی اور چکنائی والی چیزوں سے پرہیز کریں، اسی وجہ سے بلغم کی زیادتی ہوتی ہے اور کھانسی کا موجب بنتی ہے۔ ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک چاہتا ہوں اجازت۔ اللہ حافظ۔